बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। नाज़रीन और सामीन, आइए जायज़ा लें कि पाकिस्तान में अवाम के साथ हमारे साथ क्या बीती। हमारी तारीख़ जो है ऐसे ही बहरानों से, ऐसी चीज़ों से भरी पड़ी है। गुज़रे हुए साल एक ऐसा ही दिन था, यही महीना, यही मुल्क और यही वाला दस्तूर, और तो और सुप्रीम कोर्ट का बेंच भी यही था, और इस बेंच के रूबरू इख्तियार समात भी यही, यानी सुओ मोटो। पिछले साल वाले सुओ मोटो के फ्रीकैन भी यही थे, जो एक बार फिर एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल अदालत में खड़े हैं। जिस आइनी परीक्षण की समाअत हो रही है, पिछले साल का मुकदमा भी आइन के इसी आर्टिकल 184(3) के तहत सुना जा रहा था। फ़र्क सिर्फ इतना पड़ा है कि इस वक्त PDM वाले अपोजिशन में थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमती बेंचों पर बैठी थी। हाँ, याद आया, एक और फ़र्क भी है। पिछले साल वाला सुओ मोटो रात के अंधेरे में निसफ शब को लिया गया था, जबकि ये वाला सुओ मोटो का इख्तियार आज खुद इस्तेमाल नहीं हुआ, बल्कि इसके लिए लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस जवाद के फैसले को बुनियाद बनाया गया, जिसमें हुक्म दिया गया था कि इलेक्शन कमीशन 90 रोज़ के अंदर अंदर इलेक्शन की तारीख दे और सूबाई असम्बली के जनरल इलेक्शन करवाए। ज़रा वाघा बॉर्डर की तरफ चलते हैं, जहां सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के एक फाजिल जज, जो अब रिटायर हो चुके हैं और आइनी दानश्वर हैं, ने पाकिस्तान में 90 रोज़ा आइनी मुद्दत के अंदर इलेक्शन की मुखालफत करने वालों को मुखातिब करके ये पैगाम भेजा है कि पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के अंदर आइन का तमाशा लगा हुआ है। अफसोस की बात तो यह है कि वो कला इस पर दलाइल दे रहे हैं, जो सादा नुक्ता है। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट आखिर इतना आसान तरीन फैसला क्यों नहीं कर रहा? अगर मैं सुप्रीम कोर्ट का जज होता तो सिर्फ 5 मिनट में इसका फैसला कर देता। पाकिस्तान के आइन के मुताबिक इलेक्शन 90 रोज़ में ही होने हैं। ज़रा और पीछे चलते हैं। तारीख़ी और जुग्राफियाई एतबार से यही मौसम है। साल 1971 के मार्च के महीने की 7 तारीख़ है। पाकिस्तान की कौमी असम्बली के पहले आम इंतखाबात लड़कर पाकिस्तान के अक्सरियती सूबे ईस्ट पाकिस्तान का शहर ढाका है, जहां पलटन मैदान में आइनी तौर पर मुत्तहिदा पाकिस्तान के मुतवक्का वज़ीर आज़म शेख मुजीबुर रहमान की तकरीर जारी है। ये सिर्फ तकरीर नहीं, बल्कि पाकिस्तान में इंतखाबी धांधली और इलेक्शन पर शब खून मारने का पूरा कैटलॉग है। हज़रत कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के दिए हुए पाकिस्तान में इंतखाबी धांधलियों का कैटलॉग है, जिसके कई बाब बयान हो रहे हैं। पहला बाब 1952 में हमने अपना खून दिया। 1954 में हमें मैंडेट मिला, लेकिन हमें मुल्क की बागडोर संभालने का मौका नहीं दिया गया। 1956 में अयूब खान ने मार्शल लगाकर हमारे लोगों को गुलाम बना लिया। 1966 में अवाम की 6 निकात तहरीक बहुत से नौजवान मर्दों और औरतों की जिंदगियां हुकूमत की गोलियों से ख़त्म हुई। दूसरा बाब, अयूब खान की हुकूमत ख़त्म हो गई तो यहिया खान ने वादा किया कि आइनी हुकूमत बहाल की जाएगी, अवामी जमहूरियत बहाल की जाएगी और ताकत अवाम को मुंतकिल होगी। हमने तस्लीम किया यही वही हथियार हैं जो हमारे पैसों से खरीदे गए हैं, ताकि हमें बैरूनी दुश्मनों से बचाया जा सके। लेकिन आज मेरे अपने ही लोगों पर गोलियां चलाई जा रही हैं। बाब नंबर 3, माजी में भी जब कभी पाकिस्तान के अक्सरियती हिस्से ने अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई और अपनी किस्मत अपने हाथ में लेने की कोशिश की, उन्होंने हमारे खिलाफ साजिश की और हम पर चढ़ दौड़े। मैंने उनसे पहले भी पूछा था कि तुम अपने ही भाइयों को अपनी गोलियों का निशाना कैसे बना सकते हो? अब जो जंग है वो नजात के लिए है। चौथा बाब, भाइयों, अब उन्होंने 25 मार्च को असेंबली का सेशन बुलाया है।
جبکہ گلیوں میں بہایا گیا میرے بھائیوں کا خون ابھی سوکھا نہیں ہے۔ میں ان کو پہلے ہی بتا چکا ہوں، مجیب الرحمان اپنے بھائیوں کے خون کے دبوں پر چلتا ہوا قومی اسمبلی میں نہیں جائے گا۔ تم نے اسمبلی بلائی ہے، لیکن تمہیں پہلے میری یہ مانگیں پوری کرنا ہوگی۔ مارشل لاء ختم کرو، فوجی اپنی بیرکوں میں واپس چلے جائیں، میرے لوگوں کے خون کا ازالہ کیا جائے اور طاقت عوام کے منتخب نمائندوں کو منتقل کی جائے۔ صرف اسی صورت میں ہم سوچیں گے کہ قومی اسمبلی میں حصہ لینا ہے یا نہیں۔ جب تک یہ مطالبات پورے نہیں ہوتے، اسمبلی میں حصہ لینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آج سپریم کورٹ آف پاکستان 1997 کے بعد دوسری بار شریف بریگیڈ کے نشانے پر ہے۔ کئی اعتبار سے یہ پچھلے سکرپٹ کا ری پلے ہے، جس کے بارے میں کوئی حتمی رائے قائم کرنے کے لیے آج کا دن اہم ترین ہے۔ ہفتے کی رات حکمران اتحاد یعنی PDM نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر چلنے والے مقدمے کے بائیکاٹ کا اندیہ ظاہر کیا۔ میرا دھیان لا آفس کی لائبریری میں پڑی ایک کتاب کی طرف چلا گیا، جس میں اسی سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کو چیلنج کرنے کے لیے میں نے وفاقی وزارت قانون سے استعفیٰ دیا تھا۔ کتاب ہے سپریم کورٹ PLD 1979 صفحہ 84۔ اس کتاب میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک بڑے بینچ کا فیصلہ رپورٹ شدہ ہے، جس میں ملک کے سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے مولوی مشتاق پر تعصب، ذاتی دشمنی اور انتقام کے الزامات لگا کر مقدمے کے اہم ترین گواہوں پر جرح کرنے سے بائیکاٹ کر دیا تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے سپریم کورٹ سے درخواست کی کہ انصاف کے تقاضے پورے کرنے کے لیے سپریم کورٹ عدالت اپیل کی حیثیت سے یا انہیں گواہ بلا کر ان پہ جرح کا موقع دے، یا پھر ٹرائل ڈے نوو کا حکم صادر کیا جائے، جس پر سپریم کورٹ نے فیصلہ صادر کیا کہ پاکستانی قانون اور سپریم کورٹ کے لیے مقدمے کا بائیکاٹ اجنبی لفظ اور تصور ہے، اس لیے قانون اور عدالت کسی کو بائیکاٹ کی اجازت نہیں دیتی اور نہ ہی فیصلہ صادر کرتے وقت بائیکاٹ کرنے والے کا انتظار کرتی۔ آج ایک بار پھر لوگ الیکشن کا حق مانگ رہے ہیں، جن پر جواب میں گولیاں اور لاٹھیاں برسائی جا رہی ہیں۔ پہلے بلوچستان میں لوگ گمشدہ افراد کی بات کرتے تھے، اب کی بار سارا ملک گمشدہ افراد کی منڈی بنا ہوا ہے۔ زندگی اور آزادی کی قیمت نواز شریف کی تازہ ویڈیو والے الفاظ میں 65 روپے کلو والے پیٹرول اور 10 روپے کلو والی سبزیوں کے برابر نہیں۔ اس لیے لوگ ہم چھین کے لیں گے آزادی کے بلند آہنگ نعرے مار رہے ہیں۔ عوام آئین اور انصاف کے لیے ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ احمد حسن ساگر میاں والی کے الفاظ میں، پگھلا نہ سکا تو مجھے کبھی آتش دل سے، جلتا بھی رہا پھر بھی میں پتھر سا رہا ہوں۔ ناظرین، یہ تو ساری بات تھی ہم نے جو کی ہے الیکشن کے حوالے سے، سپریم کورٹ کے فیصلے کے حوالے سے، لیکن کیوں نہ اس موقع پر ہم یہ کر دیں کہ یہ سارا جو سسٹم ہے، جس کی جڑ بنا ہوا ہے، جس میں منڈیاں لگتی ہیں اور MNAs MPs بکتے ہیں، کبھی PTI کو خریدنے پڑتے ہیں، کبھی ان کو خریدنے پڑتے ہیں، یہ بکاؤ مال جو ہے ختم کرنے کے لیے کیوں نہ ہم سپریم کورٹ سے یہ مطالبہ کریں، اور جو ہماری بڑی اسٹیبلشمنٹ ان سے یہ مطالبہ کریں کہ اس سسٹم کو ختم کیا جائے، متناسب نمائندگی کا سسٹم رائج کیا جائے، جس میں کام ایسے لوگ ہیں جو بلیک میلر ہیں، جو گھوڑے ہیں، جو بکتے ہیں، یہ تو نہیں کم از کم ہوں گے۔ اس میں پارٹی جو ہے اپنے حساب سے بہت ہی اچھے اور انٹلیکچوئل لوگ منتخب کر سکے گی۔ یہ کسی MP یا MNA کے بار کے نیچے نہیں ہوگی، بلکہ وہ خود اس چیز کا فیصلہ کرے گی کہ کون آدمی قابل ہے اور کون نہیں۔ اس لیے میرا خیال ہے کہ اس کو ہم ایسے ہی کریں تو بہتر ہے، ورنہ اس ملک کے حالات بڑی دیر سے سن رہے ہیں، نازک دور سے گزر رہے ہیں، نازک دور سے، لیکن اس وقت واقعی یہ ایسا صورتحال ہے کہ لوگ بیچارے آٹے کے لیے ترس رہے ہیں۔
روزانہ آپ میتیں دیکھتے ہیں لوگوں کی، کوئی بیچارہ ہارٹ اٹیک سے مر رہا ہے، کوئی ڈر کی وجہ سے نیچے آ رہا ہے، اور یہ سارا جو معاملہ ہے یہ چھینا چپٹی کی طرف جا رہا ہے۔ حکمرانوں ڈرو اس وقت سے جب یہ سارا جتھا جو ہے ابھی آٹے پہ پل پڑا ہے نا، آٹا چھین کے لے کے جا رہا ہے، تمہارے محلوں میں نہ گھس جائے۔ اگر تمہارے محلوں میں گھس گیا تو کچھ نہیں بچے گا، پھر صرف اور صرف انارکی ہوگی، پھر کوئی کسی کو کچھ نہیں کہہ سکے گا۔ اس لیے ابھی بھی موقع ہے کہ اس نظام کو دریا برد کر کے نیا نظام لایا جائے جو اس عوام کی خواہشات کے مطابق ہو، ورنہ پھر تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانہ۔